تمام ناظرین کو ایک اہم خبر کی طرف متوجہ کرنا چاہتا ہوں، جو کہ ایک دو روز سے مختلف چینلز پہ اور سوشل میڈیا پہ گردش کر رہی ہے، اور وہ سعودی عرب میں اس سال حج کے ادائیگی کے حوالے سے ہے۔ میری سعودی وزیر حج جو عمرہ کے ساتھ بات ہو گئی ہے، اور جو خبر زیر گردش ہے وہ سعودی وزارت صحت کی سفارشات ہیں، اور اس پہ ابھی تک کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہوا ہے۔ حجاج کی تعداد کیا ہوگی، اس کے ایس او پیز کیا ہوں گے، یہ بعد میں طے کی جائے گی، جو ابھی تک حتمی طور پر اس پہ فیصلہ نہیں ہوا ہے۔ تو میری ذمہ داری بنتی ہے کہ تمام لوگوں کو اس حقیقت کی طرف بتا سکوں اور سمجھا سکوں۔ جو بھی وہ کوئی فیصلہ حتمی کریں گے، ہمیں اعتماد ملیں گے پاکستان کے وزارت مذہبی امور کو، اور ہمیں بتائیں گے۔ ابھی تک انہوں نے کوئی اس حوالے سے حجاج کی تعداد اور ایس او پیز احتیاطی تدابیر کے حوالے سے کوئی حتمی فیصلہ نہیں کیا ہے۔ شکریہ۔ دوستو، ویڈیو پہ کمنٹ کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں، اور اس کے علاوہ دوستو ہمارے چینل کریڈیبل نیوز کو اسی طرح فالو کرتے رہیں تاکہ آپ کو نئی سے نئی ویڈیو ملتی رہیں اور آپ کو ریئل نیوز ملتی رہے۔ شکریہ۔